مت روزہ دیکھ لے، مجھ پہ اعتراض کیوں کرتا ہے؟ گالیاں تجھے مبارک، بھڑکنا تجھے مبارک، یہ جھوٹے چیلنج تجھے مبارک، جھوٹے پروپوگنڈے تجھے مبارک، جھوٹے پر خدا کی ایک نہیں لاکھ مرتبہ لعنت برسے، کبھی تو نے جھوٹ بولا او جی پشاور طے کیا تو نہیں آیا؟ میں نے کہا جس دن طے ہو گیا نا اس دن تو نے نہیں آنا، تو نے طے کرنا نہیں ہے، یہ جھوٹ کیوں بولتے ہو؟ اپنے دو لڑکے جمع کر لیے، او جی طے ہے، میں نے کہا طے مجھ سے کرنا ہے، کہا جی ریاض دومن کے نائب نے طے کیا، میں نے کہا ابھی تک تو ایسا میری جماعت نے بندہ نہیں جو میرا نائب ہو، یہ تم نائب کہاں سے تلاش کر کے لائے؟ تو جھوٹ بولنے کی حد ہوتی ہے، اور میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں اس پمفلٹ کو اٹھا کے دیکھ لے جو میرے خلاف چھایا کیا گیا، اس میں پیغمبر کی حیات کا کوئی تذکرہ نہیں ہے، تو نے حیات تو نبی پہ بنادا تو طے ہی نہیں کیا، کہتا سمائے میں ہوتا عدم سمائے میں ہوتا، میں نے کہا یہ تو میرا عنوان ہی نہیں ہے، پیغمبر کے صحابہ میں سما عدم سما پہ اختلاف مانا کیا ہے؟ عقیدہ حیات النبی صحابہ کا اجماعی مسئلہ تھا، اس کو تو نے تذکرہ ہی نہیں کیا اس مناظرے میں، میں نے کہا جگہ کون سی ہے؟ کوئی اشتہار میں نہیں ہے، میں نے کہا وقت کون سا طے ہے؟ کوئی اشتہار میں طے نہیں ہے، میں نے کہا عقیدہ کیا لکھا ہے؟ کوئی طے نہیں ہے، میں نے کہا عجیب بات ہے، یہ کیسا مناظرہ ہے جس میں عقیدہ بھی درج نہیں ہے، جس میں جگہ بھی درج نہیں ہے، اور جس میں وقت بھی درج نہیں ہے؟ کہا جی لیاض دومن نہیں آئے، لیاض دومن نہیں آئے، میں نے کہا تیرے کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے بابا؟ اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، میں تم سے نہ ڈرتا ہوں نہ تم سے جھجکتا ہوں، جب طے ہوگا تو ہوگا، میں